ناظرین عوامی نیوز میں خبرن سلسلو جاری ہے ان وقت تماں کے پیر جو گوٹ ما خبر ایندا ہالو پیر جو گوٹ انصاری پیٹرول پمپ وٹ گڈا گاڑی جے بم لگن سبب سجاد میترو شدید زخمی جے کو گوٹ فولائی میترو جے بدھایا تو ونے جے کے شہری سول اسپتال پیر جو گوٹ کھنی آیا جے گا پوی طبیعت گنتی جوگی ہجن سبب سول اسپتال خیرپور موکلیو ویو مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.awaminewshd.com